अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये देख रहे हैं आप हमारा सेगमेंट एक वाकया, और एक वाकया के साथ मैं हूं नूर फातिमा कुरैशी। लेकिन आज वाकये की तरफ चलने से पहले मैं यहाँ पे कुछ लोगों का तारुफ करवाती चलूँ जो कि खुसूसी तौर पर हैदराबाद से तशरीफ़ लाए हैं हमारी दरसगाह जहाने इल्म इश्क के कुछ तुलबा व तालबात। उनमें से हमारे साथ आज मौजूद हैं उम्मे हबीबा साहिबा, मरियम खान साहिबा, फारिज भाई हैं, मुनीब भाई हैं और शुएब भाई हैं। हम आप तमाम ही लोगों को अपने प्रोग्राम अनवार रमज़ान की खुसूसी सहरी नशरियात में खुशामदीद कहते हैं कि आप लोग हैदराबाद से खुसूसी तौर पर हमारी इस नशरियात में शिरकत करने के लिए तशरीफ़ लेकर आए। चलते हैं नाज़रीन कराम एक वाकया सेगमेंट की जानिब। और आज जो हमारा वाकया है वो ये है कि जब इश्क़ खुदा में आप मुब्तला हो जाएं या फिर इश्क़ रसूल में आप डूब जाएं तो कोई तकलीफ आपको तकलीफ नहीं लगती, चाहे वो पहाड़ के बराबर ही क्यों ना हो। एक मरतबा हजरत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मदीना मुनव्वरा से जब मक्का तशरीफ लाते हैं तो आप क्या देखते हैं खजूर की रस्सी में एक शख्स को पिरोया हुआ है। पूछा ये शख्स कौन है? तो लोगों ने बताया कि इसका नाम बिलाल है। फिर पूछा कि इसे क्यों रस्सी में पिरोया हुआ है? तो लोगों ने कहा कि इसने एक नया दीन इस्लाम को कबूल किया है, उसमें दाखिल हो गया है और हम लोग इसे मुनहरिफ करना चाहते हैं। उमैया बिन खल्फ जो कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का गुलाम था, आका था और आप उनके गुलाम थे। जब उसे ये इल्म हुआ कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस्लाम कबूल कर लिया है तो आपने उसके ऊपर सख्तियां करना शुरू कर दी। और सख्तियां फिर कैसी की कि अरब का तपता हुआ सहरा है, शदीद गर्मी में रेत पर लिटाया हुआ है, औबाशों के हवाले कर दिया। और औबाश देखें फिर क्या करते हैं, औबाश आपके ऊपर गर्म पत्थर रखते हैं कि वो गर्म पत्थर की तासीर इतनी गर्म होती है कि उस पर अगर कोई गोश्त का टुकड़ा रखा जाए तो वो भी पिघल जाए, वो भी गल जाए। आपको इतनी तकालीफ से गुजारा जा रहा है। और फिर क्या कहा जा रहा है कि एक मर्तबा कह दो कि मैं इनकारी हुआ खुदा से, मैं इनकारी हुआ नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से, मैं इनकारी हुआ दीन इस्लाम से, लेकिन मैं कुर्बान जाऊं हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इश्क पर कि आप इतनी सख्त अजियत को सहते हुए भी क्या कहते हैं, अहद यानी अल्लाह एक है और तुम मुझ पर चाहे तकालीफ के पहाड़ ही क्यों ना तोड़ दो, मैं कभी उसका इनकारी नहीं हो सकता, मैं कभी उससे और उसके महबूब से बगावत नहीं कर सकता। मैं मानने वाला हूँ तो रसूल पाक का, मैं मानने वाला हूँ तो खुदा का, मैं मानने वाला हूँ तो दीन इस्लाम का। फिर शायर ने क्या कहा कि जख्म पे जख्म खा कर जी, खूने जिगर के घूंट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है दिल लगी नहीं। और ये उन रास्तों के मुसाफिर थे कि जहां पहाड़ भी आ जाएं तो ये उनको चीर के भी आगे निकल जाया करते थे। नाज़रीन कराम, ये हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नबी पाक से और खुदा ताला से इश्क की वो इंतहा थी। तो फिर देखिए कि इनामात में क्या मिलता है, आपको खरीदने वाले भी कौन है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। मैं कुर्बान जाऊं ऐसी खरीदारी पर और ऐसे सौदे पर। हमें सीखना चाहिए कि आज के इस दौर में, क्योंकि आज हमारा जो मौजू था वो मुआशरे में फैलती हुई बुराइयों से रिलेटेड था, हमें चाहिए कि हम भी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऐसे सच्ची और पक्के आशिक रसूल बन जाएं कि फिर हम उन्हीं की तालीमात पर अपने आप की ज़िंदगी को लेकर चलें और अपने आप की ज़िंदगी को सिर्फ और सिर्फ दीन इस्लाम पर सर्फ कर दें। क्योंकि ये हमारा बहुत बड़ा खुशनसीबी का मामला है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें उम्मत मोहम्मदी में पैदा किया। और देखिए हमें इस्लाम से कबूल करने के लिए कोई तकालीफ से गुजरना नहीं पड़ता, हमें तो दीन ऐसे मिला है। और हम अगर उसके एतराफ़ी बन जाएं, हम उस पर चलने वाले बन जाएं तो कोई ऐसा नहीं है जो हमें तकालीफ से गुजारेगा। तो हमें चाहिए कि आज जो दुनिया में छोटी छोटी तकालीफ हमें मिल रही हैं उस पर सब्र इस्तिकामत से काम लें और अपने आप को सिर्फ और सिर्फ दीन इस्लाम की राह में खर्च करते हैं। शुक्रिया। बेशक हम अपने आप को दीन इस्लाम की राह में खर्च कर दें। नूर फातिमा का बहुत बेहतरीन पैगाम। और नूर फातिमा ने जैसा कि जिक्र किया, आज हमारी फ़न खिताबत की दरसगाह जहाने इल्म व इश्क से तुलबा व तालिबात यहाँ मौजूद हैं।
مریم خان سب سے پہلے ساتھ موجود ہیں. کیسی ہیں آپ مریم؟ سر بالکل ٹھیک کیسا لگا آپ کو پروگرام؟ سر، بہت اچھا لگا، اور ہماری دعا ہے آپ ایسے ہی آگے بڑھتے رہیں اور آپ کو ایسی ہی نشریات ملتی رہیں. بے شک. ام حبیبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہترین خطیبہ ہیں، ہماری بہت سینئر اسٹوڈنٹ ہیں، درسگاہ جہان علم و عشق کی کئی اعزازات و انعامات جیتے. سب سے پہلے تو پوری ہی ٹیم کا شکریہ کہ آپ سب یہاں تشریف لائے. ام حبیبہ آپ کوئی کمنٹ دینا چاہیں، کوئی ریمارکس دینا چاہیں ہماری نشریات کے حوالے سے؟ سب سے پہلے سر آپ کو اور تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم. اور یہ نشریات انوار رمضان بلا شبہ بہت ہی بہترین نشریات ہیں. ہم جب دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ دل کو خوشی ہوتی ہے کہ جو ہم آپ سے سیکھتے رہے ہیں، اب جب اس کا عملی نمونہ ہم دیکھ رہے ہیں تو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. نور فاطمہ ہمارے ساتھ کی ہیں، ہماری دوست ہیں، تو ان کو دیکھ کر بہت اچھا لگتا ہے جس طرح وہ نشریات کو لے کر چل رہی ہیں. ماشاءاللہ سے بہترین آپ کی نشریات ہیں. اللہ تعالیٰ اس طرح آپ کو ترقی دے، اور انوار رمضان کی جتنی تعریف کی جائے بلا شبہ کم ہے، اور بہت اچھا لگتا ہے نشریات کو بہت دیکھ کر. شکریہ ام حبیبہ. منیب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی سر، میں بس اتنا کہنا چاہوں گا، مجھے بہت اچھا لگا یہاں آ کر، اور بس آپ کے لیے دل سے دعائیں کہ آپ کو ترقی ایسی بہت ساری ملیں، اور بس بہت اچھا لگا یہاں. جی شعیب ہمارے بہت ایکٹیو اسٹوڈنٹ ہوا کرتے تھے، اور ان کی 3 نسلیں، یہ خود بھی، ان کی وائف بھی، اور ان کی 2 ماہ کی بچی بھی ہماری جہان علم و عشق درسگاہ کی جو ہے وہ اسٹوڈنٹ تھی، سب سے چھوٹی. سر سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں مدعو کیا، اور بڑی خوشی ہوئی سر دیکھتے ہوئے کہ ہمارے ساتھ کے اسٹوڈنٹ جو بالکل ہمارے ساتھ پڑھتے تھے یا آپ سے سیکھتے تھے، اور آپ کا سب سے زیادہ شکریہ کہ آپ نے جہان و علم و عشق جیسی درگاہ کا سنگ بنیاد حیدرآباد میں رکھا. سر اس چیز کے لیے آپ کا بہت زیادہ شکریہ کہ ہمارے بچے آپ سے سیکھنے کو ملتا ہے. اور بڑی خوشی ہوئی یہ دیکھتے ہوئے کہ ہمارے ساتھ کے لوگ، ہمارے ساتھ کے کلاس فیلوز آج اس اسٹیج پہ آ گئے ہیں کہ وہ ایک چینل کی ٹرانسمیشن کر رہے ہیں. بہت شکریہ. آخری ہمارے ساتھ کمنٹ لیں گے فارض خان سے. فارض آپ بتائیں، آپ ہمارے کوارڈینیٹر بھی رہیں جہان علم و عشق کے، آپ اور شعیب دونوں. بہت شکریہ سر کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ بلایا، اور بڑی خوشی ہوئی آپ کو یہاں دیکھ کے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقیاں نصیب فرمائے. بہت شکریہ، نہ صرف ان طلباء و طالبات کا بلکہ ان سب کا جو حوصلہ افزائی کے پیغامات ہمیں بھیجتے رہتے ہیں. ہمارا آج کا موضوع گفتگو تھا معاشرتی برائیاں. سب سے بڑی بات یہ ہے، میں صرف چند باتیں کہوں گا اور اجازت چاہوں گا، اور یہ چند باتیں کہنا اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو جاننا ہے، پہچاننا ہے، تبھی ہم اپنی شناخت دنیا سے کروا سکیں گے. جارج برنارڈ شاہ کہتا ہے، اس کا پورا فلسفہ، آپ جارج برنارڈ شاہ کا پورا فلسفہ پڑھیں، قرآن سے ہی اخذ کیا ہوا ہے. وہ کہتا ہے دنیا کی سب سے بہترین کتاب قرآن اور دنیا کا سب سے بہترین مذہب دین اسلام ہے. کسی نے اس سے پوچھا کہ جب تم قرآن کو اور اسلام کو اتنا مانتے ہو تو مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے؟ المیہ دیکھیں ہماری آج کی امت کی حالت کا، کہ جارج برنارڈ شاہ نے جواب دیا کہ بے شک دنیا کی سب سے بہترین کتاب قرآن، دنیا کا سب سے بہترین مذہب دین اسلام ہے، لیکن دور حاضر میں دنیا کی سب سے بدترین قوم مسلمان ہے، جو اپنے آقا رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے رب کو مانتی ہے، عقائد کے لیے جان کی بازی تک لگا دیتی ہے. معاذ اللہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی معاذ اللہ ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کرے تو ہم لڑنے مرنے پر تل جاتے ہیں. لیکن کیا ہم خود اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر رہے ہیں؟ ہم حکم ربی کو مان رہے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. آج کی نشریات کے بعد اپنے آپ سے یہ سوال کیجئے گا، اور اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ عزم کیجئے گا کہ ہم ایک بہترین امتی بنیں گے، کیونکہ اللہ کو سب سے پیارا اور محبوب جو نبی تھے، سردار الانبیاء، خاتم الانبیاء، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور اللہ کو سب سے زیادہ پیار اپنے محبوب کی امت سے پیار ہے. ہمیں اس بات پر ہمیشہ فخر ہونا چاہیے، اور ہمارے کردار میں، ہمارے گفتار میں، ہمارے اعمال میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا عکس ہر پل، ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر ساتھ نظر آنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی آج کی اس انوار رمضان کی سحر ٹرانسمیشن سے اجازت دیجیے. میری ساتھی ہوسٹ نور فاطمہ اور مجھے یعنی سلیمان ثانی کو کل پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئے جذبوں کے ساتھ، نئی دعاؤں کے ساتھ، نئی عقیدتوں کے ساتھ، نئی محبتوں کے ساتھ. اللہ حافظ. خدا نگہدار.